یاد ہے، بڑا مشہور واقعہ ہے اور پوری دنیا میں مشہور ہوا واقعہ، اتنا محیر العقول ہے۔ سعودی عرب کی ہائی کورٹ کے اندر کیس چلا، اخبار نے سرخیاں لگائیں، کیس کیا ہے؟ کوئی جائیداد کا جھگڑا، کوئی مال کا تنازع نہیں، کیس یہ ہے، ایک 80-90 سال کا بوڑھا اور ایک 60-70 سال کا بوڑھا، بوڑھے ہیں دونوں، عدالت میں کیس لگا ہوا ہے۔ کیس بھی عجیب و غریب نوعیت کا، کیس یہ ہے، 70-80 سال کا جو بندہ ہے اس کے پاس اس کی 110 سال کی والدہ موجود ہے، چھوٹے بیٹے نے مقدمہ کیا ہوا ہائی کورٹ کے اندر، نیچے سے آتے آتے ہائی کورٹ میں آ گیا ہے، یہ ساری زندگی اس نے والدہ کی خدمت کی ہے یا بوڑھا ہو گیا ہے، اب والدہ کی خدمت صحیح طرح نہیں کر سکتا، میں کیس کرتا ہوں۔ 70 سال اس چھوٹے بھائی کی بھی عمر ہے کہ والدہ میرے حوالے کر دی جائے، اور لوگ مال و دولت کے لیے کیس کرتے ہیں، اور کچھ لوگ ان کی اللہ نے ایسی تربیت کر دی ہوتی ہے، اتنی اچھی والدین ان کو نصیب ہوتے ہیں، ایسی عمدہ تربیت ہوتی ہے، وہ کیس کر رہا ہے والدہ کو لینے کے لیے، عدالت کا جج پریشان ہے، یہ کس قسم کا کیس آ گیا، وہ خود لکھتا ہے داستان، بار میں انٹرویو دیا، میں نے ان کا پیچ اپ کرانے کی کوشش کی، 15 دن تم رکھ لو، 15 دن، بڑا بیٹا کہتا ہے میرے پاس رہی ہے، میں نے اب چھوڑنی ہی نہیں، اب چاہے میری عمر 80 سال ہو گئی ہے، ایک دن بھی اگر میری والدہ میرے بارے میں شکایت کرے میرے چھوٹے بھائی کو دے دینا۔ چھوٹا بھائی کہہ رہا ہے یہ اکیلا ہی جنت کمانے لگا ہوا، میرا کوئی حق نہیں، والدہ پہ اس نے اتنی عمر خدمت کر لیا، میرا بھی حق ہے، یہ بوڑھا ہو گیا ہے۔ پیچ اپ کرنے کی کوشش کی، پیچ اپ نہیں ہوئی، عدالت کا جج لکھ رہا ہے اخبار کے اندر، پیچ اپ دونوں بھائیوں کو بلایا، اور اللہ کا واسطہ ہے کیا تماشا بنایا ہوا اخباروں میں، خبریں لگ رہی، ایک بھائی مان جائے، سرنڈر کر لو 15 دن، کوئی بھائی ماننے پہ تیار نہیں، کہا والدہ سے پوچھ لیتے، جج نے آخری حل یہ نکالا والدہ سے پوچھتے کہ جس کے پاس والدہ رہنا چاہتی ہے اس کے سپرد کر دوں گا۔ والدہ کو بلایا گیا، ویل چیئر پہ آئی، کہتے ہیں 30 کلو اس کا وزن ہوگا، کمزور سی، جج نے پوچھا یہ تیرے بیٹے، تو نے کیسی تربیت کی ہے، تیرے لیے جھگڑے ہیں، میرے پاس تو مال و دولت کے کیس آتے ہیں، جائیداد کے کیس آتے ہیں، پراپرٹی کے کیس آتے ہیں، تو ان دونوں میں سے کس کے پاس رہنا چاہتی ہے؟ والدہ اس عمر میں رو رہی ہے، اللہ کی قسم مجھے دونوں پیارے ہیں، میں دونوں میں کسی کے ساتھ فرق نہیں کر سکتی، آپ جج ہیں، میں نے آپ کو اختیار دیا، جس کے ساتھ رہنے کا حکم دیں گے میں رہوں گی، میں دونوں میں سے ایک کا انتخاب کر کے اپنے کسی بیٹے کا دل نہیں توڑنا چاہتی۔ عدالت کے جج نے فیصلہ لکھا، شہ سرخیاں چھپی، اس بزرگ خوش قسمت خوش نصیب انسان کے آنسوؤں کی تصویر ریاض کے اخبار میں چھپی، عدالت کے جج نے فیصلہ لکھا، اس بزرگ نے 40 برس اپنی والدہ کی خدمت کر لی ہے، اب چھوٹے بھائی کا بھی حق بنتا ہے، یہ بوڑھا ہو چکا ہے، 80 سال اس کی عمر ہو چکی ہے، خود کمزور ہو چکا ہے، یہ صحیح طرح اپنی والدہ کی خدمت نہیں کر سکے گا، میں چھوٹے بھائی کو والدہ کا جو ساری کی ساری ذمہ داری ہے سپرد کرتا ہوں۔ جب یہ فیصلہ ہوا وہ بوڑھا زارو قطار رونا شروع ہو گیا، اس کی تصویریں اخبار میں چھپی، وہ کہتا ہے ہائے افسوس، میرے بڑھاپے نے مجھے والدہ سے محروم کر دیا۔ لوگوں یہ تربیت ہے، یہ انداز ہے کہ 80 سال کا بوڑھا زارو قطار والدہ کے چھننے پہ رو رہا ہے کہ میری جنت مجھ سے دور کر دی گئی ہے۔ ہمارا معاشرہ کتنا بد نصیب ہے، بدبخت ہے، بوڑھے والدین کی خدمت کرنا تو دور کی بات، ان کو اولڈ ہوم میں بھیج دیتا ہے، اولڈ ہاؤسز میں بھیج دیتا ہے، یہ اولڈ ہوم اولڈ ہاؤسز میں بھیجنا اسلام کا کلچر نہیں ہے۔